बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इस वक्त डिफ़ॉल्ट होने के बिल्कुल करीब है और जो माहिरीन हैं वो तो कहते हैं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर चुका है, क्योंकि बुध की जो रिपोर्ट थी वो थी 56% पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट होने का जो ख़तरा था। आज की जो रिपोर्ट है वो उससे बढ़कर 75% हो चुकी है। याद रहे कि श्रीलंका 61% पे डिफ़ॉल्ट कर चुका था। जो पाकिस्तान के CDF हैं वो 75% तक चले गए हैं और ये पाकिस्तान के लिए बहुत ही ख़तरनाक मोड़ है। इमरान खान साहब जब ये रिजीम चेंज ऑपरेशन हो रहा था तभी फरमा रहे थे, शौकत तरीन को भी ताकतवर हलकों के पास भेजा था कि ये रिजीम चेंज ऑपरेशन रोकें, इसको ना होने दें। अगर ये कामयाब हो गया तो पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा। इमरान खान ने कहा था कि हमें पता है कि हम किस तरीके से पाकिस्तान को संभाला हुआ है, क्योंकि 2 साल जो दौर था कोरोना का, बल्कि 2.5 साल, वो इमरान खान ने बड़ी मुश्किल से गुजारा और बड़ी बेहतरीन मैनेजमेंट के साथ जो है ना वो कोरोना को उन्होंने हैंडल किया। लॉकडाउन भी नहीं लगाया, इतने सख्त लॉकडाउन, जबकि पूरी दुनिया जैम हो चुकी थी, इंपोर्ट एक्सपोर्ट ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन पाकिस्तान पूरी दुनिया की निस्बत बेहतरीन परफॉर्म किया। इमरान खान साहब तब ये पहले ही बाबर करा चुके थे ताकतवर हलकों को जब नो कॉन्फिडेंस मोशन लाई जा रही थी और जब उन्होंने साइफर देखा था। इमरान खान साहब पहले ही कह चुके थे जब ये साइफर आया था और नो कॉन्फिडेंस मोशन लाई जा रही थी इमरान खान की हुकूमत को पलटने के लिए, तो पहले ही कहा था कि आप ये रिजीम चेंज ऑपरेशन कामयाब ना होने दें। अगर कामयाब हो गया मुल्क डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, लेकिन किसी ने भी बात नहीं मानी। शौकत तरीन साहब 2-3 बार मुलाकातें कर चुके थे ताकतवर हलकों से। अब वही हुआ जो इमरान खान साहब जिसका डर था, जिसका वो खदशा ज़ाहिर कर चुके थे। अब पाकिस्तान तकरीबन डिफ़ॉल्ट कर चुका है, लेकिन ऐलान नहीं कर रहे। अब ये जानबूझकर इमरान खान को चिढ़ा रहे थे कि लॉन्ग मार्च लेकर आए, हम पर दबाव डाले और हम इलेक्शन अनाउंस करें और अचानक ही मुल्क जो है ना उसी दौरान ऐलान कर देंगे कि इमरान खान के लॉन्ग मार्च की वजह से मुल्क डिफ़ॉल्ट कर गया है। लेकिन इमरान खान अब इस मामले पर, लॉन्ग मार्च के मामले पर थोड़ा सा बैक फुट पे चले गए हैं। उनको पता है कि इस मोड़ पर अगर हम लॉन्ग मार्च या हुकूमत पर दबाव डालते हैं, इलेक्शन अनाउंस करवाते हैं या थोड़ी बहुत ये हंगामा आरई करा के हालात ख़राब करके सिचुएशन को ख़राब करके ये फिर अनाउंस कर देंगे कि मुल्क इमरान खान की वजह से डिफ़ॉल्ट कर गया है और इमरान खान की साख को भी नुकसान पहुंच सकता है। इसलिए इमरान खान साहब थोड़ा अब स्लो मोशन में चल रहे हैं। वो अब उनको सियासत में काफ़ी तजर्बा हो चुका है, अब वो बेहतरीन हिकमत अमली के साथ चल रहे हैं। लेकिन इम्पोर्टेड हुकूमत के हैंडलर्स को, जिन्होंने इम्पोर्टेड हुकूमत को लॉन्च किया, मुल्क पर मुसल्लत किया कि ये एक बेहतरीन टीम है, बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेशन है इसके पास, तो अब वो क्या सोच रहे हैं, वो क्या देख रहे हैं, मुल्क कहाँ खड़ा है, गरीब पहले ही पिसा हुआ है। अब IMF के साथ जो नवंबर के शुरू में पहले हफ्ते में मीटिंग्स होनी थी नए जो कर्जा जात थे उनके उजरा के लिए, तो वो अब फ़िलहाल 2 हफ्ते के लिए वो मुलतवी हो चुकी है। ये है कि IMF उसकी वजह यह है कि मिफ्ता इस्माइल साहब जो मुआहदे करके गए हैं, IMF कह रही है कि आपने उस पर अमल दरामद नहीं किया। अब IMF के साथ मुआहदे में क्या शामिल था कि आप पेट्रोल डीजल पर जो है ना एक्स्ट्रा जो टैक्सेस हैं वो लगाएंगे। थोड़ी डिटेल है मेरे पास, मैं आपको बता देता हूँ। पाकिस्तान के लिए इंटरनेशनल फंड रेजिंग के दरवाजे बंद होते जा रहे हैं। IMF ने अगली किस्त जारी करने के लिए 8 खरब रुपए के नए टैक्सेस लगाने की शर्त रख दी है। ये वही टैक्सेस हैं जो मिफ्ता इस्माइल साहब डन करके गए हैं। सऊदी अरब और चीन ने जो है ना पाकिस्तान को जवाब दे दिया है। आलमी मार्केट से कोई पैसा देने या इन्वेस्टमेंट करने के लिए राजी नहीं है। मुल्क की CDS यानी दिवालिया होने के जो चांसेस हैं
جو کہ تحریک انصاف دور میں 5% تھے، 8 ماہ کے دوران 70% کو کراس کر چکے ہیں۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ سری لنکا کا 61% پر دیوالیہ قرار دیا جا چکا تھا۔ اب یہ حال ہے پاکستان کا۔ اب امپورٹڈ حکومت نے جس موڑ پر پاکستان کو لا کھڑا کیا ہے، اور ہینڈلرز جو ہیں ان کی جو انا اور ضد ہے پاکستان کو تباہی کی طرف لے کر جا رہی ہے۔ صرف ایک ہی چیز تھی، ایک ہی مطالبہ تھا۔ اگر عمران خان صاحب ٹھیک پرفارم نہیں کر رہے تھے، الیکشن اناؤنس ہو چکے تھے، الیکشن اناؤنس کر دیے تھے عمران خان نے، تو آپ کو ایسی کیا مجبوری تھی کہ الیکشن اناؤنس ہو چکے تھے، اگر آپ ملک کی قیادت کے لیے آنا چاہتے تھے بہترین پرفارمنس کے لیے تو الیکشن میں حصہ لیتے، نہ کہ آپ رجیم چینج آپریشن کا حصہ بنتے۔ اب کم از کم ملک اور قوم کے لیے اپنے آپ کو سرخرو کریں، جلدی سے اب بھی وقت ہے، الیکشن اناؤنس کریں تاکہ ملک میں یہ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے یہ ختم ہو جائے۔ اب کوئی جو بزنس مین ہے وہ پاکستان میں پیسہ انویسٹمنٹ نہیں کر رہے، کیونکہ ان کو اعتماد ہی نہیں ہے کہ پاکستان کی جو حکومت ہے وہ کیا کر رہی ہے، کب نیا ٹیکسز لگا دے، کب کوئی نیا معاہدہ پیش آ جائے، کتنے عرصہ چلتی ہے نہیں چلتی، کب حالات خراب ہوتے ہیں یا ٹھیک ہوتے ہیں نہیں ہوتے۔ تو یہ جو کنفیوژن ہے اس سے تاجر پریشان ہے۔ آلریڈی فیصل آباد کی جو انڈسٹریز ہیں وہ بند ہو چکی ہیں۔ 3 مہینے میں پہلے کہا تھا کہ دسمبر میں گندم اور گیس کا بحران آنے والا ہے، سو آ گیا ہے۔ 3 مہینے کے لیے انڈسٹریز کو جو گیسز ہیں وہ مہیا نہیں کی جائیں گی، تو کیا اس سے بے روزگاری نہیں بڑھے گی؟ پاکستان ڈیفالٹ کے کنارے پہ کھڑا ہے، تو جب انڈسٹریز مکمل 100% بند ہو جائیں گی تو آپ سوچیں گے پاکستان کہاں کھڑا ہوگا۔ جو لوگ کہہ رہے تھے نا کہ اسحاق ڈار آ گیا ہے، اسحاق ڈار کو اسحاق ڈالر کا نام دیا گیا تھا، اب پتہ ہے آپ لوگوں کو وہ کہاں ہے؟ اسحاق ڈار صاحب کدھر ہے؟ یاد ہوگا آپ کو کہ اسحاق ڈار نے کہا تھا کہ IMF کے ساتھ میں شروع سے ڈیلنگ کرتا رہا ہوں۔ شروع سے کیا مطلب؟ بچپن سے۔ آپ کو یاد ہے کہ حال ہی میں اسحاق ڈار صاحب نے امریکہ کا دورہ کیا ہے، کچھ بھی وصول نہیں ہوا، واپس آ گئے خالی ہاتھ ہی۔ اور آتے ہی جب تنقید کا سامنا ہوا کہ ڈالر اوپر کی طرف جا رہا ہے، جب اسحاق ڈار صاحب آ رہے تھے تو ڈالر نیچے گیا 10 سے 15 روپے، پھر شوٹ کر گیا۔ اب تو یہ خطرہ ہے کہ ڈالر تقریباً 300 کو کراس کرے گا۔ اب اسحاق ڈالر صاحب جو ہیں اب غائب ہیں، کہیں سامنے نظر نہیں آ رہے۔ اب ایک اور خطرناک جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم IMF سے کہ ہم 1500 ارب روپے کا جو خسارہ ہے وہ ہم کم کریں گے، نہیں ہوا، مزید بڑھ گیا ہے۔ ان کے اپنے اللہ تعالی ختم نہیں ہو رہے، عیاشیاں، بیرون ملک دورے، اور پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی کابینہ بنا کے رکھ دیا شہباز شریف صاحب نے۔ ہر بندے کو، ہر اتحادی کو راضی کرتے کرتے انہوں نے پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی کابینہ، جو کہ پاکستانی خزانے پر ایک بہت بڑا بوجھ ہے، عیاشیاں ان کی ختم نہیں ہو رہی۔ یہ گزشتہ جو 7-8 مہینے ہیں اس میں شہباز شریف صاحب کے 20 دورے ہو چکے ہیں۔ آپ خود اندازہ لگا لیں کہ جہاں ہوٹلوں میں قیام، لاکھوں روپے، 24 گھنٹے کا کرایہ، اور ساتھ اس کے کابینہ، وفاقی وزراء، یہ کیسے اب پاکستان اس کو جو ہے نا کر سکتا ہے؟ اب رواں مالی سال کے لیے کم از کم زیادہ سے زیادہ ان کو 33 ارب ڈالر چاہیے، اور کم سے کم 23 ارب ڈالر ان کو چاہیے ملک پاکستان کو چلانے کے لیے۔ کون دے گا اب ان کو؟ سعودی عرب، چین اور دیگر جو پاکستان کے دوست ممالک تھے، انہوں نے اب جو ہے نا کوڑا کاغذ دکھا دیا، انہوں نے صاف جواب دے دیا، کوئی بھی امداد دینے کو تیار نہیں۔ کسی کو کانفیڈنس ہی نہیں ہے کہ پاکستان کی یہ جو حکومت ہے، اس میں یہ جو سیاسی انسٹیبلٹی ہے، عوام ان کو جو ہے نا ریجیکٹ کر چکی ہے، عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، تو کیسے کوئی یقین کرے گا؟ لندن کورٹ والا جو معاملہ تھا، ڈیلی میل والا، اس میں
آپ کو پتہ ہے کہ جو فلڈ وکٹمز ہیں، جو فلڈ ڈیزاسٹر حال ہی میں پیش آیا ہے پاکستان کی قوم کے ساتھ، اس میں کوئی بھی اب سب دیکھ رہے ہیں کہ جو بھی امداد پاکستان کو دیتا ہے یہ ہڑپ کر جاتے ہیں۔ 23 نومبر کو محترم جناب شہباز شریف صاحب نے جرمانہ ادا کرنا ہے، تو آپ سوچیں کہ یہ کیا ہمارا امیج جا رہا ہے پوری دنیا میں، ورلڈ لیول پر، انٹرنیشنل لیول پر ہمارا کیا امیج جا رہا ہے۔ اب کون یہاں پاکستان میں انویسٹمنٹ کرے گا، یا کون پاکستان کو امداد دے گا؟ کوئی بھی نہیں دے گا۔ عوام ہوش کے ناخن لیں، اب بھی وقت ہے پاکستان کو بچا لیں۔ ہمارے اداروں سے ریکویسٹ ہے، ہم ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتے ہیں، جن کو آپ بہترین ایڈمنسٹریٹر سمجھتے تھے وہ ان کی جو کارکردگی ہے وہ بالکل زیرو ہے، نیل ہے۔ پاکستان کی عوام کو پاکستان کی قیادت جو ہے نا چننے کا موقع دیں، نئے الیکشن اناؤنس کریں چپ کر کے، پاکستان کو مزید بحران میں دل میں پھنسنے سے بچائیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید اگلے ویلوگ میں، تب تک اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔